कुद्स में यहूदियों के लिए जमीन चाहता हूँ मैं। कुद्स की जमीन का एक टुकड़ा भी नहीं दिया जाएगा जब तक हम जिंदा हैं। ये रियासत कभी कायम नहीं होगी। खिलाफत उस्मानिया में एक जगह हुआ करती थी जिसका नाम था फलस्तीन, जहाँ पर मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग जैसा कि मुसलमान, यहूदी और ईसाई पुरअमन तरीके से इकट्ठे रहते थे। सयोनी नजरिया रखने वाले थियोडर हर्जल नामी दाढ़ी वाले इस शख्स ने यहूदियों के लिए एक अलग वतन के लिए तहरीक शुरू कर दी। दूसरी जंग अजीम के दौरान मुख्तलिफ अक़वाम के दरमियान लड़ाइयाँ जारी थीं। खास तौर पर हिटलर नामी इस शख्स ने मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर लाखों यहूदियों का कत्ले आम करना शुरू कर दिया। लिहाजा दूसरी जंग अजीम के बाद यहूदियों ने फलस्तीन में आबादकारी का फैसला कर लिया। यहूदी बैनर उठाए फलस्तीन में दाखिल हुए, जिस पर तहरीर था कि जर्मनों ने हमारे खानदानों और घरों को तबाह कर दिया, आप हमारी उम्मीदों को तबाह मत करें। वक्त गुजरने के साथ साथ यहूदियों ने अमेरिका और यूरोपी दोस्तों के साथ मिलकर फलस्तीन की सरजमीन के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया और बिल आखिर 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा की हिमायत से यहूदियों ने फलस्तीन की सरजमीन को अपना बना लिया। फलस्तीन के लोग इस बात से मुतफिक ना हुए, लिहाजा उन्होंने कॉलोनियलिज्म की इस नई शक्ल से लड़ने का फैसला किया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यूरोप और अमेरिका में फलस्तीनियों का कोई खास इत्तेहादी न होने की वजह से उनकी अपनी सरजमीन उनसे छीन ली गई। यहूदी दावा करते हैं कि फलस्तीन उनकी सरजमीन है, लेकिन तौरात में वाज़ेह लिखा है कि फलस्तीन का इलाका अल्लाह ताला ने सिर्फ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद के लिए रखा है, जबकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तो दो बेटे थे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम। यहूदी हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम, जबकि अहले अरब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा नेमतें बनी इसराइल यानी यहूद को अता की, लेकिन यहूद सबसे ज़्यादा नाफरमान कौम निकली। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाया तो जवाब में यहूद ने कहा कि जब तक हम अल्लाह को सामने नहीं देख लेंगे हम तुम पर ईमान नहीं लाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में यहूद को फ़िरौन से निजात मिली तो उस वक्त फ़लस्तीन अहले हमालका के ज़ेरे तसल्लुत था। वो बदतरीन काफिर और बहुत ही ख़तरनाक और जंगजू कौम थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला का हुक्म नाजिल हुआ कि फ़लस्तीन में दाखिल हो जाओ। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यहूदियों को अहले हमालका से जिहाद करने को कहा तो यहूदियों ने वहाँ के ताकतवर लोगों से डरकर अल्लाह के वादे पर भरोसा न किया और पीछे हट गए। हुक्म न मानने पर यहूदी 40 साल तक सहराए सीना में भटकते रहे। 40 साल गुजरने के बाद इनकार करने वाले तमाम यहूदी मर गए और नई नस्ल बड़ी हो गई तो उन्होंने अपनी हालत देखी और कहा कि हम कब तक ऐसे वीराने में पड़े रहेंगे। लिहाजा वो आगे बढ़े और हज़रत यूशे की क़ियादत में फ़लस्तीन में दाखिल हो गए। फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने दौर में इस शहर को फतह किया और यहाँ बैतुल मक़दस की बुनियाद रखी। दाऊद अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसकी तकमील की और यहाँ पर एक टेम्पल बनाया जिसे हैकल सुलेमानी भी कहा जाता है और यहाँ पर यहूदी बाकायदगी से इबादत किया करते थे। तकरीबन 400 साल बाद बाइबुलियन के बादशाह बख्त नसर ने फ़लस्तीन पर हमला किया और इस टेम्पल को भी गिरा दिया। 70 साल बाद जुल्करनैन ने यहूदियों को बाइबलोनियन से निजात दिलाई और फिर यहूदी वापस फ़लस्तीन चले गए और वहाँ जाकर अपने टेम्पल को बनाना शुरू कर दिया। 40 साल बाद रोमन अम्पायर ने फ़लस्तीन पर हमला करके इस पर कब्जा कर लिया और सेकंड टेम्पल को भी गिरा दिया और इस टेम्पल की सिर्फ एक दीवार बच गई। रोमन्स ने यहूदियों का कत्ले आम किया। कई यहूदी अपनी जान बचाकर फ़लस्तीन छोड़कर यूरोप चले गए। 600 साल बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने दौरे हुकूमत में रोमन अम्पायर को शिकस्त देकर फ़लस्तीन को फतह कर लिया और यहाँ मस्जिद अक्सा को दोबारा तामीर करवाया और बैतुल मक़दस को अपनी असली हालत में लाया। इसी तरह तकरीबन 350 साल तक तमाम मज़ाहिब यहूदी, ईसाई और मुसलमान पुरअमन तरीके से यरूशलेम में अपनी इबादत करते रहे। लेकिन 1099 तक मुसलमानों की आपस में नाइत्तेफाकियाँ शुरू हो गई और फिर इस बात से फ़ायदा उठाकर पूरे यूरोप से ईसाइयों ने मिलकर यरूशलेम पर हमला किया
اور یروشلم کو اپنے قبضے میں لے لیا اور تقریباً 70,000 مسلمانوں اور یہودیوں کو بے دردی سے قتل کر دیا اور یروشلم میں ایک بھی مسلمان اور یہودی نہ بچا۔ پھر 1187 عیسوی میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے تمام امت مسلمہ کو متحد کیا اور صلیبیوں کے خلاف ایک بڑی فوج اکٹھی کر لی اور یروشلم کو فتح کر لیا۔ 1897 میں تھیوڈر ہرزل نامی اس داڑھی والے شخص نے زیونسٹ موومنٹ یعنی صہیونی تحریک شروع کر دی۔ اس تحریک کا مقصد یہودیوں کے لیے ایک الگ ریاست کا قیام تھا اور برطانیہ نے بھی بلفور ڈیکلیریشن کے تحت یہودیوں کی اس تحریک کو سپورٹ کیا اور فلسطین کا علاقہ انہیں دینے کا وعدہ کیا۔ 1914 میں فلسطین خلافت عثمانیہ کے زیر تسلط تھا۔ پہلی جنگ عظیم شروع ہوئی تو یہودیوں نے برطانیہ کو سپورٹ کیا جبکہ خلافت عثمانیہ نے جرمنی کا ساتھ دیا۔ اس جنگ میں برطانیہ، امریکہ اور روس نے مل کر جرمنی اور خلافت عثمانیہ کو شکست دی۔ فلسطین برطانیہ کے زیر تسلط آ گیا اور پہلی جنگ عظیم کے بعد برطانیہ کی سپورٹ سے فلسطین میں یہودیوں کی تعداد مزید بڑھنے لگی۔ برطانیہ یہودیوں کو مالی سپورٹ بھی کر رہا تھا اور اس وجہ سے وہ فلسطین میں منہ بولی قیمتوں پر زمینیں خریدنے لگے۔ 1939 سے لے کر دوسری جنگ عظیم تک ہٹلر نے بھی تقریباً 60 لاکھ یہودیوں کا قتل عام کیا اور اس وجہ سے بھی ہزاروں یہودی دنیا کے ہر کونے سے آ کر فلسطین میں بسنے لگے۔ دوسری جنگ عظیم میں جرمنی کو شکست ہوئی اور برطانیہ نے خلافت عثمانیہ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا کے سارے ممالک نے مل کر UN بنائی تاکہ آئندہ ملکوں کے درمیان کوئی جنگ نہ ہو اور ان کے مسائل کو UN کے ذریعے حل کیا جائے۔ لیکن UN میں صرف ان ممالک کی بات مانی جا رہی تھی جو دوسری جنگ عظیم جیت چکے تھے، جو کہ برطانیہ، امریکہ اور روس تھے۔ دوسری طرف برطانیہ بیلفور ڈیکلیریشن کے تحت یہودیوں کو فلسطین بھیج رہا تھا، جس سے اربوں فلسطینیوں اور یہودیوں کی آباد کاری کے خلاف جھڑپیں شروع ہو گئیں۔ ان لڑائیوں کی وجہ سے UN نے فلسطین کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا، ایک حصہ فلسطین، دوسرا اسرائیل اور تیسرا یروشلم، جو ان دونوں میں سے کسی کا بھی نہیں ہوگا، بلکہ یہاں پر صرف UN کی حکومت ہوگی اور یہاں پر تمام مذاہب کو آزادی حاصل ہوگی۔ اس فیصلے کی عرب ممالک نے سخت مخالفت کی اور اسی وجہ سے 1948 میں اسرائیل کے قیام کا اعلان ہوتے ہی ایجپٹ، اردن اور شام نے ہر طرف سے اسرائیل پر حملہ کر دیا۔ لیکن یہ تینوں عرب ممالک اپنے سے کئی گنا چھوٹے ملک اسرائیل سے یہ جنگ ہار گئے، کیونکہ اسرائیل کو روس اور امریکہ کی سپورٹ حاصل تھی۔ اسرائیل پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو گیا۔ 1967 میں ایک دفعہ پھر اردن، شام اور مصر نے چند وجوہات کی بنا پر اسرائیل پر حملہ کر دیا، لیکن صرف 6 دن میں اسرائیل نے ایک دفعہ پھر عربوں کو شکست دے کر مزید ان کے علاقے اپنے کنٹرول میں لے لیے۔ 1964 سے ہی PLO وجود میں آ چکی تھی، جس کا مقصد تھا ہتھیاروں کے ذریعے فلسطین کو یہودیوں سے آزاد کرانا۔ 1979 میں مصر اور اسرائیل کے درمیان پیس ٹاکس ہوئے اور اسرائیل نے مصر کا قبضہ شدہ علاقہ اسے واپس کر دیا اور مصر پہلا عرب ملک بن گیا جس نے اسرائیل کو ایک ملک کے طور پر تسلیم کیا۔ 1982 میں اسرائیل نے لبنان پر حملہ کیا اور جنوبی لبنان کے مختلف حصوں پر قبضہ کر لیا۔ یہی وہ عرصہ تھا جب حزب اللہ قائم ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے لبنان کی سب سے طاقتور تنظیم بن گئی۔ پھر حزب اللہ کی جانب سے اسرائیلی قبضے کے خلاف مزاحمت کا آغاز کیا گیا اور حزب اللہ نے اسرائیل کو لبنانی سرحد سے باہر دھکیل دیا۔ آیت اللہ خمینی کے 1979 کے انقلاب سے متاثر ہو کر حزب اللہ نے ایران سے بھی مضبوط تعلقات قائم کر لیے۔ اسی طرح 1987 سے ہی PLO کی ناقص کارکردگی اور اسرائیل سے اچھے تعلقات رکھنے کی وجہ سے اسرائیل کے خلاف حماس نامی ایک نیا گروپ تشکیل پایا، جس کا مقصد تھا اسرائیل کا خاتمہ اور فلسطین کی آزادی۔ 1993 میں اوسلو ایکارڈز ہوئے، جس کے تحت اسرائیل نے PLO کو تسلیم کر دیا اور اسرائیل نے مزید کہا کہ ہمیں PLO کو ان کا وطن دینا چاہیے۔ اسرائیل کے اس اعلان سے خوش ہو کر PLO نے بھی اسرائیل کو ایک ملک کے طور پر تسلیم کیا۔ 1994 میں ایک طرف حماس والے
PLO سے نفرت کرنے لگے کہ انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا، جبکہ دوسری طرف یہودی بھی اپنے وزیر اعظم یٹزیک سے نفرت کرنے لگے کہ انہوں نے فلسطینیوں کے ساتھ امن معاہدہ کیوں سائن کیا۔ 1995 تک اسرائیل اور PLO فلسطین کا ایک پیسفل سلوشن نکالنے کے لیے بہت قریب پہنچ چکے تھے، لیکن انفارچونیٹلی ایک ایکسٹریمسٹ یہودی نے اس وقت کے اپنے وزیر اعظم کو ہی قتل کر دیا، کیونکہ ایکسٹریمسٹ یہودیوں کا کہنا تھا کہ سارے فلسطین پر صرف یہودیوں کا حق ہے، اور پھر 1995 کے بعد سے فلسطینیوں اور یہودیوں کے درمیان تعلقات مزید بگڑنے لگے، اور آج تک ان تعلقات میں کوئی بہتری نہیں آئی۔ اسرائیل روز اول سے فلسطین پر قابض ہے اور اس وقت اتنا طاقتور بن چکا ہے کہ اسلامی ممالک اس کا سامنا کرنے سے کتراتے ہیں، اور فلسطین کے مسئلے پر OIC صرف مذمتی قرارداد پیش کرنے پر زور دیتی ہے۔ صرف حماس اور حزب اللہ نے اپنے قیام سے لے کر آج تک اسرائیل کے خلاف جنگ جاری رکھی ہوئی ہے، اور آئے دن غزہ پٹی سے حماس اور لبنان سے حزب اللہ اسرائیل پر حملہ کرتے رہتے ہیں، اور بدلے میں اسرائیل کے بھی حملے جاری ہیں، لیکن تقریباً 3000 سال گزرنے کے باوجود کوسچن وہی ہے کہ یروشلم پر کس کا حق ہوگا، اور فلسطینیوں کو کب اپنی سرزمین واپس ملے گی اور یہودیوں سے نجات حاصل ہوگی۔